الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لله الأمر الكبير البيت من استطاع إليه سبيلا أفرأيتم من الله غنيا عن العالمين. ارکان اسلام کا مستقبل کا کام تھا اپنی خدمت میں دیکھ لیا گیا تھا اور یہ بتانے کی کوشش کی گئی تھی لیکن اہم ستونوں پر ہمارے اسلام کی عمارت کھڑی ہوتی ہے قائم ہوتی ہے اس کے ہم سے زیادہ تقاضے ہیں انسانی زندگی میں اسلام کے جو پانچ اہم ستون ہیں ان کو کیا اثرات رکھتے ہونے چاہیے اس سلسلے میں دور کو گفت روکی گئی تھی اور مقصد یہ تھا کہ اسلام کا جو پانچواں اصل رکن ہے جسے ہم حج کے نام سے جانتے ہیں اس سلسلے میں بڑا تفصیل سے گفت روکی ہے جہاں تک مجھے یاد ہے سلسلے کا نام اس بات حرکت میں ہوا تھا یہ پانچواں رکن اسلام کا اتنا اہم ہے اس کی رکنیت اور اس کی تربیت قیامت رکھتا ہے جب تک اس دنیا میں ایک بھی رکن کا ایک بھی رکن موجود رہے اس وقت تک اس کی تربیت اور رکنیت قائم رہے گی اور جس وقت اس لیے نہیں ایک شخص کبھی اللہ کا نام لینے والا نہیں رہے گا اللہ نے سلیٹر اپنے نیک بندوں کو دنیا سے اٹھا لے گا صرف وہ لوگ دنیا میں رہ جائیں گے جن کا قیامت قائم نہیں ہے اس وقت اللہ نے سلیٹر حج کا راستہ بند کرنا جب جنگت میں دنیا قائم ہے اس وقت دنیا کی تربیت مسلمانوں کے لیے لازمی اور ضروری ہے اس بات میں پتا ہوتا ہے کہ یہ حج کی تربیت کب ہوئی کس سن میں کس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلم پر اس اہم عبادت کے طور پر موجود کرا دیا گیا میں نے اس آیت میں کرنا کی تلاوت کی ہے سورہ آل عمران کی آیت اور اس سورت کا نزول آئے تب نو حکمت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنا چاہیے اس لیے محبتوں جو ہے قوم کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حج کی تربیت تب نو حکم لگی ایک اور رسول ہے کہ تب سے حکومت کی تربیت ہوگی لیکن صحیح بات یہی ہے
اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سن 9 ہجری میں حج کا فرض کیا گیا اور اس کی سنت کے ساتھ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لائی سنا کر حضرت ابو بکر کی سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رسول ہدایت کے لیے روانہ ہو گیا ہے. حضرت اعتراض بھی ہو سکتا ہے جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شریعت کی جتنی بھی عیادیں ہیں اللہ کی طرف سے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود آتا ہے یا کر پوچھیے یہ اگر آپ کے واسطے سے آپ کی امت کے لیے تو مسلمان اللہ کی طرف سے آتا ہے کہ آپ اس کام کو انجام دیجیے. ایسا کرنا ضروری ہے کہ اگر اس کا تقاضا یہ ہے کہ عمل کیا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کو یہی سبق ملتا ہے کہ جب بھی اللہ کی طرف سے کوئی ایسا سامان آیا آرڈر آیا آپ نے فوراً اس پر عمل کیا ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی ادائیگی 1 سال کی کافی آپ نے جو حج کیا ہے سن کا کچھ نہیں کیا ہے. علماء نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس عبادت میں 1 سال تک مرتب کرنے کے لیے تقریبات محسوس کیا کچھ عمر کے اندر کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے ہوئے تو آپ نے 1 سال کی تاثر جو حج کی ادائیگی کی. اگر یہ عمر آپ کے پاس اتنا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سال حج کی سبقیت ہوئی سال کو رسوخ کا کام کرایا جاتا ہے سنا کی ہے وقت کے بعد اور اس کے بہتر بجائے مسلمان ہونے لگے اپنے اسلام کا اعلان کرنے کے لیے اپنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہدایات حاصل کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم سے حاضر ہوتے رہے کثرت سے ایسے اللہ کے حاضر ہوتے رہے اور سب نو ہندو کا جو کام ہے اس سے ایسے لوگ مقامات بہت پیدا رہے ہیں اسی لیے کام کو وجود کے ساتھ کہا جاتا ہے. سونے کے سوت بندہ رسمن سدائے جو آپ کے ساتھ اسلام کا اعلان کرنے کو مل جائے گا کہ آپ استقبال میں رسول ہو آپ اس کو ضرور بنایا دینے میں رسول سے آپ ملے پہلے کے لیے موقع آپ کے ہاتھ سے نکل جائے. اس لیے اللہ کے رسول سے بندہ ہے مسلم میں رسول کا کوئی سننا نہیں اور یہ بات مجھے کی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس انتظار میں تھے کہ اس خطے آپ نے جتنے بھی منتظر ہیں کافی ہیں سارے کے سارے اسلام میں داخل ہو گئے اور سب سے مسلمان ہونے کا اعلان کر کے اور اس کے ساتھ ہی میرے اعلان بھی کر دیا جائے کہ اب سے حج کی ادائیگی ہو گئی اسلامی طریقے سے کسی بھی شخص کو مشرکانہ طریقے سے حج ادا کرنے کی ضرورت آئندہ نہیں ہونی چاہیے. آپ نے سنا ہوگا کہ مشرکین کا حج ادا کرنے کا طریقہ کم کا ایسے اسلام کے لیے ایسے لوگ بے انکار سے ذریعہ ہوتا ہے منظر ہوتا ہے سارے کاغذ کا تلاش کیا کرتے تھے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے تھے کہ اس کے بعد کے لوگ کا ہاتھ کر کے لوگ ہوا کر کے چاہے آپ کی سدا چاہیے سارے کے سارے لوگ اسلام میں جانے لے جانے لگے ایک اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر کسی شخص کہ ان کا بات کو بند ہو جائے لازم ہو جائے اور اس صحت کی خلاف میں راستہ مانگ لوں گے ایسے سب کے حج کی ادائیگی اگر کافی ہو گئی
تاثیر نہیں مل سکتی. کیوں نہیں ملنا چاہیے؟ اللہ رسول نے جس آیت میں ہم کی ضرورت کا اعلان کیا ہے اس میں کسی مدد کا ذریعہ نہیں کرنا ہے. اللہ کے رسول سے ملنا ہے سنگم دیو دیو کا رائے ہے اس کے لیے بات نہیں ہوتی ہے. اب دوسرا رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس کو رائے دے کیونکہ اللہ کے رسول سے ملنا ہے سنگم نئے میں ہمیں اس کو کہہ دیا اور اس کے دوران آپ کے ساتھ ہوئے اور اللہ کے رسول کے رسول اللہ نے فرمایا ہے ان کے دل میں تعلق ہے فہم نہیں ہے کہ اللہ نے کہا فہم نہیں ہے کہ اللہ نے المریض یہ زمین میں احسان رسول و تعالی کی زمین کلتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تجھے کہ تم ادائیگی کا ارادہ رکھتا ہے حج اس کا فرض ہو گیا ہے اس لیے آج انسان صحت مند ہے آئندہ سال اس کی کچھ زمانت کو جائے گی نہیں گزر سکتی ہے کہ آپ صحت مند تندرست رہیں گے. انسان بیمار ہو سکتا ہے اور ایسی بیماری لائی کے لیے نہیں سکتی ہے سفر کرنے کی پرمیشن نہیں دے رہا ہے. آج اس کا نہیں آ رہے میرا سفر کے روپ میں بنتے ہوئے محسوس نہیں کرے اور کوئی چاہیے دیکھتا ہے یہ کبھی میں ہم جانتا سواری کے مقام کے ساتھ موجود ہے مہیا ہے سواری کے اندر کچھ ہے سواری مار بھی سکتی ہے تو ایک طرح کی بڑی ساری لائف ہو سکتی ہے. لیکن ہمارے زمانے میں سواری دیکھو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہی نہیں ہیں. آج کل تو ہمارے جہاں سے بھی جاتے ہیں لائف تو بہتر ہے تو سب کر سکتے ہیں جس پر جو ہمارے میں تو ایک آ جا سکتا ہے کہ آج آپ کے لیے کرایہ میسر ہے ماں آپ کے پاس موجود ہے آئندہ سال آپ کو کتنے بڑا رکھے مال موجود رہے گا کرایہ آپ کے پاس موجود رہے گا کسی کے پاس بھی جمع رکھنا نہیں ہوگا میرا ساتھی ہونا نہیں ہوگا میں اپنے رسول کے بتاؤں ایسا الفاظ دیکھے انسان کے کوئی اور اہم مانے کے دنیا ہو سکتی جس میں مال کی زندگی ضرور رکھے آپ اس میں اپنا کام کر سکتے ہیں کہ حج کے لیے آپ کا نیت کے لیے یہ کام کرنے کو مجبور ہے آپ کے پاس کوئی چاہے چاہے اس میں اس کو دیا مال کو اس میں لگا دیتا اس کو کیا گیا مستقبل کی کوئی ضمانت آپ کے پاس موجود ہے انسان کے پاس اس وقت اس کتاب ہو جائے اس وقت انسان کے ادھر خریدوں کی ادائیگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آج کرو یعنی اس سب کا انسان بھول رہے ہیں اس کو اس سے میں سب سے انسان کے کام پہ آ جائے میرے ایسے انسان کو نہیں ہوگا کیا شکایت کیا تمہیں اس کو اوپر کیوں کروا کی ہوئی ہے اس کو انسان کرا کر ہر سال آتا ہے
لیکن سوال میں پیدا ہوتا ہے کہ زندگی میں کسی بھی دفاع کر دیا اللہ رب العزت کا سارے دوسرے سے مدارتی ہمارے اوپر کر دیا حیثیت اور اطلاعات کے اعتبار سے کر سکتے ہیں ہم ان کو کچھ مشقت اٹھا کر ایسا کر سکتے ہیں اتنی مشقت اتنی پریشانی آپ بزرگ میں نہیں رہے ہیں کہ آپ کے بچے اتنی باہر ہو جائے میں ان کو اللہ رسول اللہ روح سے آ جائے اللہ رسول عزت میں ایک مبارک کو بھی آسانی کرتے ہیں کہ ایسے اس کا موسم ہر سال ہوتا ہے اس کا موسم ہر سال ہوتا ہے لیکن ایک کہ اگر کبھی واپسی طرح سے ہر سال حل کرنا لازم نہیں اگر کتنے بھی مسلمان چاہے گئے ہر سال بارش لگائی میں لازمی ہو تو آپ کو کتنی بڑی چاہیے جن لوگوں کو تجربہ ہے اس عبادت کو ادا کرنے کا وہ جانتے ہیں کہ اس عبادت میں کتنی مدد کر دیتی ہے اتنی بڑی جانتی ہوتی ہے یہ مالی عبادت کی ہے جو انسانی عبادت کی ہے لہذا اللہ ان سب میں سن کے ہے جب سیکھ دیتی ہے اس عبادت کی ادا کرنے کے اس کے لیے ہر سال لازم ہوتی ہے اور دوسری پریشانی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے دور کرنا بھی جو اس میں من سکتے ہیں جو باتوں کا انتظام کرنے والے ہیں سرزمین مرکز کی باتوں میں اپنی گنجائش اتنی جگہ لے رہی ہے کہ ہر سال وہ چار مسلمان جن پر ہے سب کو ہمارے سب کو ہزار اکٹھے کر لے اتنی جگہ وہاں موجود نہیں ہے کتنی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے آج کل بھی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے بیس ملین 30 ملین 36 ملین اتنے لوگ وہاں لوگ اکٹھے ہوئے ہیں بیٹھے ان کو سب کا آسان کام نہیں ہے آسان بات ہے ایک نمبر مدد کا بڑے آسمان ہر سال آپ کی ضرورت ہے ضرور ہے ایسا بڑے میرا زندگی میں ہے صرف میرے کمپنا کام کر جاتی ہے ضرور کیا ہے اب میرا رقم اللہ اٹھا رہا ہوں حدیث قرآن ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا دیا ہے کیا ہم ہر سال ہماری اوپر لازمی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے سامنے اور اس کے بعد آپ کے سنبھالا صلی اللہ علیہ وسلم نے تم تمہارا میں نے سنا اگر میں نے ہاں کہہ دیا کہ ہاں ہر سال ہر کی لازمی ہے تو
آدمی ہر سال ہنستا ہے کہ میں لائبریری میں پڑھنے لگا ہوں اور کنکلوژن کا میں سوچتا ہوں اور تم ہر سال اس کی ادا کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے, تمہارے اگر استطاعت یہ نہیں ہے مشقت اور پریشانی بہت بڑا ہے. تم مطالعہ ضروری ایمان کر سکتے ہو, اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ضروری ایمان کر سکتے ہو کہ مجھے میرے حال پر تمہیں تمہارے ہاتھ پر جب میں کسی مسئلے کے سلسلے میں کسی چیز کے سلسلے میں پانے کی اختیار کروں تو مجھے زیادہ کے مسئلے کے سلسلے کر میں اس چیز کو بیان رکھوں اس کے سلسلے میں زیادہ انتظار کرنے کی کوشش نہ کرے یہ تو میرے چیز میں ہے. حکم برا حکم کے حکم کو لے کر
تیسرے سنانے میں موسیٰ علیہ السلام کے خود آسان کی بات تھی کہ گائے کو وہ جانتے ہیں جانور ہے اور اس کے گھروں میں موجود ہے اس کو گدا کرتا ہے صرف اتنا کا کام کر رہے تھے دونوں نے اس مسئلے کو کتنا تیزی کر رہا ہے مشکل ہے مشکل چلی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے نام کو نہیں سجائی کی یہ بات کی کھانے نکال کر اس کو سکتے بنا رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور حکم کیا ہے اصل نام ہے حکم یہ ہے جن میں یہ جانے سے کوئی بھی حکم ہے وہ اپنی استطاعت پر جتنا نکل سکتے ہیں اس قدر میں اس کو سکتے اور جنت میں کسی چیز سے منع کرتے تو اس کو فوراً اس سے کہیں تک نہ جاؤ دنیا کے ہر جوان زندگی میں صرف ایک دفعہ کیا جا سکتا ہے اس کی زندگی سے اگر سیکھی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے حج کی ادائیگی میں کافی ان سے کام لے رہے ہیں حج آزاد نہیں کر رہے ہیں اور اگر میں ایسے لوگوں کو سوچتا ہوں جس کا ہے کیا اگر کسی کے دماغ میں کسی کے ذہن میں مزاج ہے کہ یہ ضرورہ ہے انہیں لباس میں انہیں لباس میں انہیں احکام اسلام سے کرتے ہیں اگر تین سر مسلمان ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ حضرت کیا ہے آج ادا کرنے سے کیا فائدہ ہوگا اس سے کیا حاصل ہوگا حضور کی نئے پہ کوئی فائدہ نہیں ہے دنیا کے اور بھی بہت سارے کام ہیں مسلمانوں کو کرنے کے لیے اگر تین سر اس طرح کی نیت رکھتا ہے اس طرح کے سلامات اگر ہیں اور ہمارے اس سے ایسا سب مسلمان نہیں اسلام کے تاریخ سے سو سکتے ہیں کہ ہر حضور کی میرے کی ضرورت نہیں ایسا سب مسلمان نہیں اور اس کے بعد اس سے عام انسان اللہ کا بھائی کیے والا چنتا ہوں آج پہلا سب سے اپنے سب سے بڑا اس کے کریں گے مانتا ہے تو خون کرتا ہے کہ ہر لازم اور اس کا لازم اس کو کہے کہ میں کرنا چاہیے سارا رول کرتا ہے سستی ہے سارے یہ ادا آپ کی سب کا جو بہت لازم کرنا چاہوں گا ایسا سخت بھی بڑے گنا کا مطلب یہ مانو میں گنا رہے ہیں کبھی ہوتا ہے انسان میں سمجھتے ہیں کہ حج اس کو واجب ہو گیا ہے اور ایسا نہیں کرنا حج کے اوپر رہ گیا ہے اور اس کو سمجھ رہے اگر تو ایک حدیث واجب ہے لیکن اس کو سمجھ رہی ہے بعض آثار کہا تھا کہ صحیح طرح سے ثابت ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر ہے اب قرآن اس میں ذرا بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرماتے ہوئے سنا ہے آپ سمجھتے ہیں کہ من آتا کر ہے سلم نہ ہو کیا بچتا ہوا ہے نہیں ہے یہ حضور نہ چاہے بچنا نہیں ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں کہ یہ حج کی استطاعت رکھتا ہے طاقت رکھتا ہے استطاعت رکھتے ہوئے حج اپنے کا نہیں کیا تو اس کے لیے لگتا ہے کہ وہ یہ روٹی ہو کر مرے گا مسئلہ نہیں ہو کر رہے مسلمان میں نے حضرت رضی اللہ تعالیٰ کو سمجھا کہ استطاعت ہوتے ہوئے حج نہیں کرتا ہے ان پر ایک مقصود میں ہو کر کہ انہوں نے کہا کہ ہر احترام چاہیے انہوں نے اللہ عمر اس اثر کی صلاح دے گا رضی اللہ تعالیٰ ہے صحیح ہے یہ معلوم ہوا کہ حج کی ادائیگی کی استطاعت رکھتے اس کے چاہیے رکھتا ہے یہ کوئی معلوم کو نہیں اس لیے ہم لوگوں کو سوچنا ہے جتنی گرمی کا ہے اس کے بعد ہر کسی فضائل سے ہے سبھی بچوں سے دنیا ہے اور آخر سے اگر ہم اس سمندر کی ادائیگی کرتے ہیں صحیح طریقے سے
اللہ رب العزت کی وہ ہے کہ اس کا کیا چلا گیا, اس کا کیا آدمی سوال ملے گا؟ اس دوسرے میں اللہ کے خوب سے اللہ ایسا سب کے جو سوال پیدا موجود ہے ان میں سے ایک ایسا ہے ایک حکومت یہ ہے تین عبادت اللہ رب العزت کے تقرب کا ایک اہم پنیہ ہے. ہماری شریعت میں جن چیزوں کو آپ اتنا آرام کرائے ہوئے تھے سب سے اچھے کام جن چیزوں کو قرار دیا گیا ہے ان میں سے اچھا کام شریعت کی نظر میں اور حق کی ہے اللہ کے رسول کے لگا مسلم تو سوال کیا گیا آپ اندر کل کھانا ذکر کرتے ہیں اس کو اللہ کے لگا جب میں الگ رکھ کر کون سا آمد اب کل ہے اللہ کا محسوس ایمان دکھائے گا کہ اللہ کو ایمان لانے والا کے رسول کا ایمان لانا یعنی دائرۂ اسلام کا داخل نہیں ہوتا ہے تو سوچ نہیں سکتے اچھے عمل ہے تین لسن میں ہمارے آج صبح چار سب سے ہم سے اچھا ہوگا سارا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا نہیں سکتے اچھا ہمارے صبح تین لسن میں ہمارا سراغ کہا گیا کہ سراغ کون سا آگے رکھتا ہے سارا حج پر مبرور حج کے مبرور یہ سیاح اور ایمان اللہ ایمان کے رسول کے بعد سب سے اچھا عمل مطلب حج نہیں ہوتا ہے اللہ کے رسول کے لمبا ہوا تو میں امداد آپ کے بہت ہو جائے اس کے ساتھ میں کئے ڈال رہے ہیں اور بہت اہم ہے آپ کا حج حج کے مقروض ہونا چاہیے سب سے پہلے جسم اچھا عمل کمال ہوگا حج ملے گا شراب ملے گا اس کے لیے جن لوگوں کو تین فائدے ہیں وہ آپ کے حاصل ہوں گے لیکن سب ایک یہاں کا حج حج کے مجبور ہوگی حج کے مجبور ہوگا علماء نے ہمارا بیان کیا حج کے مقروض وہ حج جو اللہ کی بارگاہ میں صرف قبولیت کی صلاحیت رکھتا ہو وہ حج جو اللہ کی بارگاہ میں صرف قبولیت کی صلاحیت رکھتا ہو اللہ نے اس کے لیے پانچ سب سے بہتر بنائی وہ ہے چھوٹی سے اس کے لیے یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہونے کے لیے حلال مال سے کیا جائے جائز مال بھی کیا جائے آپ پاس مال ہے راستے میں خرچ کرنے کے لیے سفر کے دوران خرچ کرنے کے لیے حلال ہونا چاہیے رسد کیا ہوا نہیں رشوت کا نہیں چوری کا نہیں اجنسی کا نہیں اور اس طرح کے حرام طریقے سود سودی کا روز کا نہیں حلال مال ہونا چاہیے اس لیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ اصل کو بتا دے تو ان کو اللہ تعالیٰ صاف ہے صاف ہے تمام ہونے کو نقائص سے ہونے سے اس لیے آپ اللہ تعالیٰ صاف ہی چیزوں کو قبول کر پاتا ہے اس لیے یہ سب سے پہلے یہ فکر ہونی چاہیے کہ حلال مال اس کے لیے اکٹھا کرے سبھی ان کا حج امریت کو سوچے دوسری فکر اور فکر کی ہے کہ حج کے دوران انسان جس کو دور سے دور ہے جن کا ساتھوں سے دور ہے گنا میں کام نہ کرے لڑائی جھگڑا نہ نکلے دنیا کی کام نہ کرے اللہ ہم بیٹھ کر بیٹھ کے لوگ ہیں وہ ہر کو کرے تو بات ہے لیکن باہر ہے کسی سے کوئی چھوٹی سی تکلیف انسان کو اور اس کا بدلا لینے کے لیے تیار ہے لڑنے کے لیے تیار ہے کوئی اس کی جگہ پر آ کر بیٹھ گئے تو چیک کرنے کے لیے تو میرا ہو جاتی ہے سوال کرتے ہوئے اتنا رقص ہوتا ہے کیوں لوگوں میں تھوڑا سا کسی سے ٹکراؤ ہو جائے وہاں جھگڑا کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں حج کے دوران کوئی نارا جھگڑا گمان کا کام ضرورت نہیں ہونا چاہیے سب آپ کو یہاں جب مقبول کے بارے میں یاد رکھتا ہے تیسری سے کرونا نے ذکر کی ہے کہ جتنے بھی مناسب کے حج میں حج کے دوران آئے سنت رسول سے کاری کرے چلے گئے تبھی حج مقبول ہوگا اور افسوس کے ساتھ میں کرتا ہوں کہ مسلمانوں نے اپنی زندگی کی ساری عبادتوں کو تقسیم کیا ہوا ہے کوئی شافعی نماز پڑھتا ہے کوئی مالکی نماز پڑھتا ہے کوئی
کوئی جانوی نماز پڑھتا ہے, کوئی سیوں کی طرح سے نماز پڑھتا ہے, کیونکہ خوش رہتا ہے اس کا محمدی نماز کرنی چاہیے. کہنے کے لیے تیار نہیں ہے, اگر مسلمان اس کی طرح رکھتا ہے تو یہ اسلام کرتا ہے کہ ہم محمدی ہر طرح سے کیوں نہیں جا رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم آگے ہر جگہ کرنے جا رہے ہیں. اگر ہمارا ایمان اس قابل نہیں تو آپ کی حد تک سے مدد ہے, اس کی حکومت کا کہاں بھی پیدا نہیں ہوتا ہے. اللہ کے رسول کے حق میں ہوتے تھے اور خاص طور پر جو دوسرا رکن ہے طلاق نماز, جس کے لیے سرمایہ کا سرمے ہمارا یقین کرنی کہ جیسے مجھے نماز پڑھتے ہیں میرے کو ویسے ہی نماز ہے اور ہم سرمایہ کیسے میرے اللہ کے رسول کے مطابق نماز پڑھ رہے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ہم اپنے ایمان کے مطابق نماز پڑھ رہے ہیں, ہم نے اسلامی عبادات کو جو تقسیم کیا ہوا ہے سارے لوگ عبادات اللہ تعالیٰ نے اپنے کرنے لگ رہے ہیں. یہ عبادتیں اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک ہم دیکھتے ہیں نہ سکتے اور کر نہ سکتے. ہم اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق ہر جگہ چکنے جا رہے ہیں, اس عبادت کو انجام دینے جا رہے ہیں. ہر کے لوگوں کو بھی آپ نے یہ کیا سمجھایا پھر تو اپنے مناسب کرو, یہ حج کے آرام کو نقصی کو نقصے حاصل کرے اور قرآن یہ سکتا ہوتا ہے کہ جب آپ گھر میں جائیں گے وہاں تو آپ کو سوالات مل جائیں گے. کیا آپ کو یہ سوال ہوگا کہ آپ نے کس امام کے مطلب کے مطابق حج ادا کیا, کس امام کے مطلب کے مطابق آپ نے ادا کی, کیا آپ کو سوال ہوگا کب میرے سوال ہونا ہے کس کا مجھے ہونا ہے. ماں ہمارے عظیم بولے کا بیس روم تمہارے درمیان جس سے ہم نے پوری بنا کر دے سکتا ہے کون شخص ہے, وہ کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. قیامت کے دن جو سارے سوال سوال ہو گئے تو ہم نے تو سوال ہوگا کہ کس مطلب کے مطابق تم نے حج ادا کیا ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مطلب کے مطابق ادا کیا ہے, امام جعفر بن امام مالک کے مطلب کے مطابق ادا کیا ہے. جب تک سوال نہیں کرنے نہیں ہوتا ہے بات کی پوری رنگ ہوگی تو دنیا میں ہمیں یہ کہنے میں کا کیوں کرنا کیوں اس کو کرنا کیا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق حج ادا کرنے جا رہے ہیں. اس کے بغیر ہماری کوئی مدد حق نہیں ہے, زندگی کا کوئی عمل اگر ہم نے اللہ کے رسول کے مطابق ادا کرنے کی ہے عبادت نہیں ہو سکتا, قبول نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی تربیت پتا کرتا ہے کہ ہم زندگی کے جو بھی آباد انجام دے جو بھی اس کا کریں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں رات کے طریقے کے مطابق ہو اور ان کا زندگی ہے جو بھی اس کا کریں وہ شروع ہوگی وہ آپ ان کا نہیں کرتا.